خبر ہے ناظرین رتوديرو میں تمہاں سان شیئر کیو پیار رتوديرو میں اماميہ اسٹوڈنٹس آرگنائيزيشن پاکستان ڈویژن لاڑکانو طرفان بٹريون ساليانو جدوجہد مسلسل عزم و نو کنوینشن بمقام مدرسہ صاحب الاثر اج رتوديرو میں ب روزہ تھی گزريو آهي. عبدالحفيظ زلباني جي رپورٹ مطابق اماميہ اسٹوڈنٹس آرگنائيزيشن پاکستان ڈویژن لاڑکانو طرفان رتوديرو میں بٹريون ساليانو جہد مسلسل عزم نو کنوینشن بمقام مدرسہ صاحب الاثر اج رتوديرو میں بروزر تھی گزريو آهي. سال بعد 21 ۽ 22 جي لاءِ برادر فضل عباس بہشتی منتخب کیا ویا ہے. خصوصی شرکت اماميہ اسٹوڈنٹس آرگنائيزيشن پاکستان کے مرکزی صدر برادر زاہد حسین مہدی، عبدالرزاق جلبانی، مولانا ناصر مہدی، مولانا محمد علی شر، مولانا محسن علی مفکری، مولانا مرور حسین ساجدی، پروفیسر نثار شیخ شرکت کیا ہے.